مبین. رب فرمائیں گے اے انسان میں نے تجھے بتایا نہیں تھا کہ شیطان کی عبادت نہ کر، یہ زندگی ختم ہونے والی ہے، تیرا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے، لیکن تو نے میری بات کو نہیں مانا، آج کھڑا ہونا مجرم کی صف کے اندر. اس دنیا کے اندر میں چالاک ہوں، ہاتھ کے ظلم کو چھپا لیتا ہوں، پاؤں کے ظلم کو چھپا لیتا ہوں، میری سفارش چلتی ہے، اپنے ظلم پر پردہ ڈال دیتا ہوں، لیکن وہ کیا منظر ہوگا؟ رب فرما رہا ہے یوم تشہد علیہم السنتہم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. جس دن تیری ذات کے بارے میں گواہی گواہ نہیں دے گے، تیری زبان گواہی دے گی، یا اللہ اس زبان سے یہ جھوٹ بولتا رہا، اس زبان سے یہ معاشرے کے اندر فتنہ پھیلاتا رہا، ہاتھ گواہی دے گا یا اللہ اس نے مجھے ظلم کے لیے استعمال کیا، غریب کے اوپر مجھے اٹھایا، ناجائز کاموں کے اندر مجھے استعمال کیا، وَأَرْجُلُهُمْ پاؤں گواہی دے گا یا اللہ یہ جب زنا کے لیے چلتا تھا تو مجھے استعمال کرتا رہا، رات کے وقت گناہ کے لیے اٹھتا تھا تو میں اس کے ساتھ چل کے جاتا تھا، بما کانوا یعملون. آج تیرے اعضاء تیرے بارے میں گواہی دے رہے ہیں جو تو عمل کرتا تھا. اس لیے اللہ نے قرآن کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ اس عقیدے کو بیان کیا ہے، نہ سمجھے تو ہمارا قصور ہے، اللہ نے تو جو اسباب تھے سمجھانے کے وہ سب مکمل کر دیے. اب اگر میں اور آپ کل خدا نخواستہ مجرموں کی صفوں کے اندر ہو تو رب کے اوپر ہمارا کوئی گلہ نہیں، اللہ کے اوپر ہمارا کوئی شکوا نہیں، اس لیے کہ اللہ نے بڑی وضاحت کے ساتھ اس عقیدہ کو بیان فرما دیا. اللہ رب العزت مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.